بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا كريمنا نبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء والسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اے رب العالمین، اس مدرسے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. اے اللہ، مدرسے کے تمام مسائل کو عافیت کے ساتھ، سہولت کے ساتھ غیب سے حل فرما. اے اللہ، جن طلباء نے آج حفظ مکمل کیا ہے، اے مولا، حقیقت میں یہی ہمارا سرمایہ ہے. اے اللہ، ان کو ہمارے لیے جنت میں جانے کا اور کامیابی کا ذریعہ بنا. اے رب العالمین، جتنے بھائیوں نے مدرسے کی اور ان طلباء کی ہر جس طریقے سے بھی مدد کی ہے، اے اللہ اس کو قبولیت سے نواز دے. اے اللہ، ان کے گھروں کو رحمتوں سے اور برکتوں سے بھر دے. اے رب العالمین، جو نعتیہ مشاعرہ تیرے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شان اقدس میں ہم نے گلہائے عقیدت پیش کیے اور سنے ہیں، اے مولا اس کو قبول فرما. اے اللہ، اس میں ہم سے کوئی بے ادبی ہو تو اپنے فضل سے معاف فرما. اے رب العالمین، تیری سچی اور پکی محبت عطا فرما، تیری رضا، تیری خوشنودی عطا فرما. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اور پکی محبت عطا فرما، آپ کی سچی اتباع نصیب فرما، آپ کے نور ایمان سے ہمارے قلوب کو منور فرما. اے اللہ، تمام حاضرین جس عقیدت اور محبت کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات حمیدہ سن رہے تھے، اے اللہ ان کو بھی سب کو دنیا اور آخرت کی سعادت مندیاں عطا فرما. اے اللہ، ان کے بھی گھروں کو رحمتوں سے، برکتوں سے بھر دے. اے اللہ، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اور آقا دو جہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل میں قبول فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمين.